अरविंद सबको क्या करोगे, बस एक एजाज रहमानी बहुत है, एशियन के खालिक मोहतरम रिंद बदायूनी थे जो अभी अभी आपके सामने गजल पेश फरमा रहे थे। अब क्या हमारे मौजूद मेहमानान ग्रामी जो भारत से तशरीफ लाए हुए हैं, इनके अजमाय ग्रामी में पेश करता हूँ मोहतरम ताबिश महंदी साहब जो देवबन से तशरीफ लाए, मोहतरम अजीत बगरवी जो मुजफ्फरनगर से तशरीफ लाए, जनाब मोहतरम इंतजाम नईम साहब दिल्ली से, और हमारे बुजुर्ग शायर मोहतरम हबीब मेरठी मेरठ से तशरीफ लाए। मैं इन मेहमानान ग्रामी का कन्वीनियर हामिद अली साहब और दीगर सुखन मारान 5D और सामईन की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने बहुत मुख्तसर सी दरखास्त वक्त पर और हमारी दरखास्त पर यहाँ पर तशरीफ लाए और हमारी महफिल को रौनक बख्शी। सबसे पहले मैं मोहतरम ताबिश महंदी साहब से दरखास्त गुजारूँ। मोहतरम ताबिश महंदी, किसी शाह के बेटे भी नहीं हैं, हम यूं तो किसी शाह के बेटे भी नहीं हैं, हम यूं तो किसी शाह के बेटे भी नहीं हैं, लेकिन कभी मेयार से उतरे शाह के बेटे भी नहीं है, लेकिन कभी मेयार से उतरे भी नहीं है, लेकिन कभी मेयार से उतरे भी नहीं है, कब्रे तो मुजैन है अकीदत की रेदासे, सर पर मेरी बहनों के दुपट्टे तो मुजैन है अकीदत की रेदासे, मेरी बहनों के दुपट्टे सर पर मेरी बहनों के दुपट्टे भी नहीं, अब मीर की गजलें भी सुनाई नहीं देती, अब मीर की गजलें भी सुनाई नहीं देती, अब गालिब सौदा के कसीदे अब मीर की गजलें सुनाई नहीं देती, अब गालिब सौदा के कसीदे भी नहीं है। वाह वाह, फिर शेर गजल गौर सुन लीजिए। इरशाद इरशाद इरशाद
احسان ہے یہ بھی کتنا المناک ہے احسان ہے یہ بھی کتنا المناک ہے احسان ہے یہ بھی کتنا المناک ہے زد میں طوفان کی ایک تیراک ہے زد میں طوفان کی ایک تیراک ہے احسان ہے یہ بھی کتنا المناک ہے زد میں طوفان کی ایک تیراک ہے دیکھیے مسئلہ حل ہو کیسے ذرا سوچیے مسئلہ حل ہو کیسے ذرا سوچیے مسئلہ حل ہو کیسے ذرا سوچیے میں بھی چالاک ہوں میں بھی چالاک ہوں وہ بھی چالاک ہے خوشبوئیں گھر سے باہر نکلنے نہ دوں گھر سے باہر نکلنے نہ دوں ہر نظر اس گلی کی ہوس گھر سے باہر نکلنے نہ دو خوشبوئے گھر سے باہر نکلنے نہ دو ہر نظر اس گلی کی ہوس ناک ہے ہر نظر اس گلی کی ہوس ناک ہے اس قدر تم نہ خوشیاں لٹاتے پھرو اس قدر تم نہ خوشیاں لٹاتے پھرو اس قدر تم نہ خوشیاں لٹاتے پھرو یہ زمانہ معاند ہے صفاک ہے زمانہ معاند ہے جناب تابش مہندی صاحب ابھی اپنی رنگ سے کروا رہے تھے اب میں محترم عزیز بگروی سے درخواست گزاروں جناب عزیز بگروی عذاب دل سے کبھی کروے جہاں سے گزرے گا عذاب دل سے کبھی کروے جہاں سے گزرے گا اور جو سچ کہے گا غمِ بے قرار سے کہے گا غمِ بے قرار سے گزرے گا عذاب دل سے کبھی کروے جہاں سے گزرے گا سچ کہے گا
غمِ بے کرا سے گزرے گا اور ابھی نہ بند کرو مقتلوں کے دروازے ابھی نہ بند کرو مقتلوں کے دروازے ابھی ایک اور مسیحا یہاں بند کرو ابھی یہ کون مسیحا یہاں سے گزرے گا اور چمن چمن میں کھڑے ہیں خدا کے پہرے دار چمن چمن میں کھڑے ہیں خدا کے پہرے دار اور چلو سے فصل بہارا کہاں سے گزرے گا چمن چمن میں کھڑے ہیں جان کے پہرے دار جلو سے بچے بہارا کہاں سے گزرے گا اور یہ انقلاب کا پہلو بھی کس نے سوچا تھا یہ انقلاب کا پہلو بھی کس نے سوچا تھا خدا کے بعد گلستان خدا سے گزرے گا یہ انقلاب کا پہلو بھی کس نے سوچا تھا خدا کے بعد گلستان خدا سے گزرے گا خدا کے بعد گلستان خدا سے گزرے گا اور کوئی بھی فتنہ ہو یارو اور کہیں بھی برپا ہو کوئی بھی فتنہ ہو یارو اور کہیں بھی برپا ہو ہمارے شہر ہمارے مکہ سے گزرے گا اور کہیں بھی برپا ہو ہمارے شہر ہمارے مکہ سے گزرے گا ہمارے شہر ہمارے مکہ سے گزرے گا اور مکہ میں سود و ضیاع ہو کہ عرض دار و رسن مکہ میں سود و ضیاع ہو کہ عرض دار و رسن گزرنے والا ہر ایک امتحان سے گزرے گا گزرنے والا ہر ایک امتحان سے گزرے گا گزرنے والا ہر ایک امتحان سے گزرے گا اور روش روش پہ سجا دو گلوں کے قندیلے روش روش پہ سجا دو گلوں کے قندیلے کہ آج جانے چمن گل ستار سے گزرے گا آج جانے چمن گل ستار سے گزرے گا روش روش پہ سجا دو گلوں کے قندیلے کہ آج جانے چمن گل ستار سے گزرے گا اور جبینِ وقت کے تیور بتا رہے ہیں عزیز جبین وقت کے تیور بتا رہے ہیں عزیز کہ فرد فرد ابھی امتحان سے گزرے مقتلوں کے دروازے یہاں سے گزرے گا یہ انقلاب کا پہلو بھی کس نے سوچا تھا یہ انقلاب کا پہلو بھی کس نے سوچا تھا خدا کے بعد گلستان خدا سے گزرے گا